السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ جانتے ہیں کہ امریکہ سفر میں آیا ہوں دین و سنیت کی نشیشات کی نیت سے, اور آج واشنگٹن میں ہوں, اور میرے پیچھے وہ وائٹ ہاؤس ہے جہاں اوباما بیٹھتے ہیں, اور اب جو ہے وہ کچھ دن بعد جنوری سے وہ ٹرمپ بیٹھے اس وائٹ ہاؤس میں ہوں گے. تو اللہ کرے کہ یہاں سے جو فیصلہ ہو وہ مسلمانوں کے حق میں ہو, ساری دنیا کے مسلمانوں کے حق میں ہو. بس یہی دعا کرتا ہوں, اور آپ بھی ہمارے ساتھ یہی دعا کریں کہ یہاں سے جو بھی فیصلے ہوں وہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے حق میں ہوں, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ساری دنیا کے مسلمانوں کو متحد کرے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.